Quindi mi battezzò di questa legge, dopo di sera, prima stava la casiba, perché il che? شریف مقام تے رکاوٹ بنی گلی کسی پتھر کسی اٹ کسی دیوار نہیں دو شہزادے چھوٹے بیٹھے مقدار نام تے کئی غریب دی لاشا آیا مدار نام لفت پاکا بیٹھے مقدار نام تے کئی غریب دی لاشا چھوٹے پچھے نہیں لاشے ستے اگلے تو گرنے لفت بابا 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 جس کا روپیہ کی جوڑی مارنا اور نال ہمارا اس کو زیادہ بیٹھے میں دماغ کر کے میرے ماں کا مر کے سنے اپنے ہاتھ نال مانگا کھانے لگے دل ہوئی یتیم کھانا من کھانے آخر مان لا دو پہلے محمد چاس جھوڑے بکھنس مومنا ہی کبھی سر بناؤ
ਸਾਡਾ ਉੱਠਿਆ ਕੋ ਚੁੰਮਦੇ ਚੁੰਮਦੇ ਦੋਹਾਂ ਫੇਰਾਵਾਂ ਕੋਲਾ ਕਰਾ ਦੇਈਏ ਸੰਭਲ ਕੇ ਉੱਠਾ ਫਿਰਾ ਤੇ ਗੱਲ ਚਬਾ